بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين فليجي بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء أبو على الأمام عليه وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن محمد بن كثير قال سمعت جابر يقول جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود به وأنا مريض لا أعقل فتوضأ وصب علي من وضوئه فعقلت فقلت يا رسول الله إنني ميراث إنما يرثني فلا له فنزلت آية البراءة. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کا پانی ڈالا بے ہوش پر. ترجمۃ الباب کا مقصد یہ ہے کہ ماء مستعمل کا استعمال جائز ہے. ما قبل میں یہ ترجمۃ الباب گزرا تھا لیکن وہ قلیل پانی میں اور یہ کثیر پانی ہے. وضو کو بیان کیا تو وضو کے احکام کو بیان کرنے کے بعد وضو کے پانی کو کسی کے اوپر ڈالنا بیان کرتے ہیں. آپ کو بتلایا تھا کہ ماء مستعمل سے وضو نہیں ہوتا، ماء مستعمل سے غسل نہیں ہوتا، لیکن ماء مستعمل طاہر ہے مطہر نہیں، کسی پر ڈالنا جائز ہے. ہاں اگر نجاست حقیقیہ ہے تو وہ ماء مستعمل سے پاک ہو جائے گی، جیسے پاخانہ وغیرہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر کے پاس عیادت کے لیے تشریف لائے، وہ بیمار تھے، لا عقل و ہوش نہیں تھا، عقل اور ہوش نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرمایا اور وضو کا پانی مجھ پر ڈالا، یعنی وہ پانی جو برتن میں نہیں تھا بلکہ وہ پانی جو وضو سے نکلا ہوا تھا. عقل تو مجھ کو ہوش آیا، یا رسول اللہ اگر میں مر گیا تو میری میراث کس کو ملے گی، جبکہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی اس وقت اولاد نہیں تھی. انما یرثنی کلالۃ، یقیناً میرا وارث کلالہ ہے. کلالہ کی تین معنی ہوتے ہیں. کلالہ اس میت کو بھی کہتے ہیں جس کی اصول اور فروع نہ ہو، باپ دادا بھی نہیں، بیٹا بیٹیاں بھی نہیں، بہن بھائیاں ہیں، اور کلالہ اس وارث کو بھی کہتے ہیں، الوارث الذی لا یکون فی الاصول ولا فی الفروع، اس وارث کو بھی کہتے ہیں جو اصول اور فروع میں شامل نہ ہو. اور نمبر تین، کلالہ اس وراثت اور مال کو بھی کہتے ہیں جو مال اس وارث سے رہ گیا ہو جس وارث کی اصول اور فروع نہ ہو. مورث کو بھی کہتے ہیں، وارث کو بھی کہتے ہیں، مال کو بھی کہتے ہیں. یہاں مراد وارث ہے، یعنی وہ وارثین جو کلالہ ہے. کلالہ اکلیل سے نکلا ہے، اکلیل تاج کو کہتے ہیں. تاج اس کو کہتے ہیں جو سر پر احاطہ کیا ہوا ہو لیکن اوپر سے خالی ہو، نیچے سے خالی ہو. اسی طرح یہ اوپر سے بھی خالی ہے، نیچے سے بھی خالی ہے، اور اطراف میں بہن بھائی، چچا زاد، انکل شنکل موجود ہیں، کزن وزن موجود. یا کلالہ کلن سے ہے، کلن بوجھ کو کہتے ہیں، جس کی اولاد نہ ہو تو اس کی طبیعت پر بوجھ ہے، جس کی اولاد نہ ہو تو وہ دوسروں کے اوپر بوجھ ہے.
अपनी औलाद पर तो कोई आदमी बोझ नहीं होता, औलाद तो वालिद की खिदमत से खुश होती है, लेकिन बहन भाई खुश नहीं होते। वो कहते ये कब मरेगा ताकि हम सब कुछ ले लें। मगज में बात आ गई या नहीं? यह कलाला कुल उनसे है, कुल इहाती के लिए है, तो इसके इर्द गिर्द कजन शजन ने इहाता किया और ऊपर नीचे से खाली है, तो आयतुल फराइज नाजिर हो गई। तर्जमतुल बाब का महल ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू का बचा हुआ पानी उन पर डाला, वुजू से गिरा हुआ पानी उन पर डाला, तो ये इस्तेमाल बरकत के लिए है। उसके बाद फरमाते हैं बाबुल गुस्ल वल वुजू फिल मखज़ब वल क़दह, गुस्ल और वुजू दोनों कर सकते हैं फिल मखज़ब टप में, लगन टप बाल्टी जिसके साथ आप लोग गुस्ल वसल करते होंगे। वल क़दह और प्याला, बड़ा प्याला, वल खुशब खशब की जमा, या वल खशब लकड़ी या लकड़ियाँ, यानी लकड़ी का बर्तन हो तो उससे भी कर सकते हैं। वल हजारत और पत्थर, पत्थर का बर्तन हो तो उसमें भी या उसके अंदर या उससे वजू कर सकते हैं। तर्जमतुल बाब का मकसद ये है कि वुजू और गुस्ल में किसी बर्तन की खसूसियत नहीं है, बर्तन सगीर हो या कबीर हो, बर्तन किसी भी चीज से बनी हुई हो, उन सब में वुजू वगैरह जायज है। तो मखज़ब टप को कहते हैं और कदह नौ और किस्म की तरमीम के लिए है कि लगन और टप ज़रूरी नहीं है, बड़ा प्याला हो तो भी ठीक है, और खशब उसके मटेरियल की तरमीम के लिए है, मटेरियल खशब हो फिर भी कोई हर्ज नहीं, और हिजारा ज़िक्र नादिर ये बहुत शाद और नादिर है कि पत्थर से लोग बर्तन बना दें, नादिर हो या आम हो सब में वजू कर सकते हैं। इस तरह के उसमें हाथ रखें और हाथ से पानी ले लें या किसी गिलास वगैरह से पानी ले लें, या इन बर्तनों में बैठ जाए और अपने ऊपर पानी डाले, और अगर उसमें बैठकर अपने ऊपर पानी डाले तो जाहिर बात है कि कतरात उस पर गिरते हैं, लेकिन कोई हर्ज नहीं, कतरात गिरते होंगे, जिसको कहते हैं छींटे। तो एक मकसद ये है कि ज़र्फ़ के लिए खसूसियत नहीं, किसी भी ज़र्फ़ से वुदू कर सकते हैं, गुसल कर सकते हैं। और दूसरा इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की तरदीद के लिए है, इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु वुजू करना पसंद नहीं करते थे, मिन इना सुफरे पीतल के बर्तन से, लोहे के बर्तन से, इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खातमुल हदीद के बारे में फरमाया माली अरा अलैक हिलियत अहलिन नार, जहन्नमियों के ज़ेवर को क्यों पहना है तुमने ए रजुल, और खातमुस सुफर यानी किसी ने पीतल के
خاتم اور انگوٹھی کو پہنا تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارامن کا رائحت الاسنام، میں تم سے اسنام کی بو کو پاتا ہوں، یعنی اس میں سے اسنام بناتے تھے. تو مصنف فرماتے ہیں کہ خاتم کا بنانا مکروہ ہے، مکروہ تنزیہی ہو یا تحریمی ہو وہ الگ بات ہے، لیکن اس برتن میں وضو کرنا یا غسل کرنا یا اس کو استعمال کرنا جائز ہے. باقی یہ ہے کہ علماء نے لکھا ہے یجوز للنساء حلی السفر، عورتوں کے لیے پیتل اور تانبے، براس اور کوپر کے زیورات جائز ہے. ہاں بہتر نہیں کہ وہ انگوٹھی نہ پہنے، باقی دوسرے زیورات پہن سکتی ہے. فرماتے ہیں حدثنا عبداللہ ابن منیر انہو سمع عبداللہ ابن بکر قال حدثنا حمید عن انس قال حضرت الصلاة، حضر وقت الصلاة، نماز کا وقت ہوا. فقام من کان قریب الدار الى اہلہ، جن کا مکان قریب تھا وہ اپنے اہل فیملی کے پاس گئے، یعنی بیوی و بقیہ قوم، کچھ لوگ دور تھے نہیں جا سکتے تھے. فوتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمخضب من حجارہ، پتھر کا برتن، فیہ ماء، فسحر المخضب، تو وہ برتن چھوٹا بن گیا اس سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں ہاتھ کو پھیلا دے، ایب ستفیہ کفو، چھوٹا تھا، اتنا چھوٹا تھا، لیکن پھر بھی فتوضع القوم کلہم، سب نے وضو کیا. کم کنتم؟ قال ثمانین، کننا ثمانین و زیادہ، 80 یا زیادہ. محل ترجمۃ الباب مخضب من حجارہ ہے. دوسری حدیث، حدثنا محمد بن علا قال حدثنا ابو اسامہ عن برید عن ابی بردہ، ابو بردہ ابو موسیٰ اشعری کے بیٹے ہیں، عن ابی موسیٰ عبداللہ بن قیس ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا بقدح فیہ ماء فغسل یدیہ. وجہہ فیہ ومج فیہ، اور اس میں کلی ڈالی، کلی کر لی. تو مج اس کو کہتے ہیں کہ منہ میں پانی لے کر کسی چیز یا کسی جگہ ڈال دے، اس کو کہتے ہیں مج. ترجمۃ الباب کا محل ہے دعا بقدح، قدح پیالی کو بھی کہتے ہیں اور پیالہ کو بھی کہتے ہیں بڑا، اور پیالہ بہت بڑا اس کو بھی کہتے ہیں. تیسری روایت، حدثنا احمد بن یونس قال حدثنا عبد العزیز بن ابی سلمہ قال حدثنا عمرو بن یحیٰ عن ابیہ یحیٰ عن عبد اللہ بن زید ابن عبد اللہ بن زید انصاری قال اتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى بیتہ فاخرجنا له ماء فی طور اے فی ظرف و وعاء من سفر من پیتل، سفر کہتے ہیں
पीतल को आप लोग उसको कहते हैं ब्रास। फतवज़ा फ़सल वजह सुफ़रन और नुहास तांबा, ये दोनों यहाँ तो ज़्यादा नहीं लेकिन बास करीबी ममालिक में बहुत ज़्यादा है जैसे ज़ंबिया वगैरह में। तवज़ा फ़सल वजह सलासन महल तर्जमा फी तौर मिन सुफ़रिन, तो पीतल का लोटा भी आपने देखा होगा, बड़ा प्याला भी आपने देखा होगा और लकड़ी का बर्तन भी आपने देखा होगा, पत्थर का बर्तन किसी ने देखा होगा किसी ने नहीं देखा होगा, नादिर है। इंटरनेट पर तो सब कुछ होता है, मा ला यजूज़ व मा यजूज़। فغسل وجهه ثلاثا ويديه مرتين مرتين ومسح برأسه مرة كما مر فأقبل به وأدبر وغسل رجليه। तो इसमें भी बर्तन का बयान हुआ कि कौन किस किस्म का बर्तन था, लेकिन वो बर्तन रह गया जो बर्तन मेखज़ब हो, टप और बड़ा हो, लोहे का बना हुआ हो या पीतल का बना हुआ हो, स्टील वगैरह का बना हुआ हो, वो रह गया, उसके लिए आने वाली हदीस है। आने वाली हदीस ये है, हद्दसना अबुल यमान قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عائشة قالت لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم لما ثقل مرض النبي صلى الله عليه وسلم اشتد مرضه, जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी ज़्यादा हो गई वश्तद्द बिही वज़्उहु और ज़्यादा हो गई तकलीफ़, इस्तअज़न अज़्वाजहु अज़्वाज मुत्तहरात से अख़लाक़न इजाज़त ली, अगर कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कसम और बारी वाजिब नहीं थी बल्कि तुरजी व तुकवी, जिनको मिलाते हैं जिसको हटाते हैं आपकी मर्जी है, अपने अज़वाज मुत्तहरात से इजाज़त ली फी अय्युमर्रज़ फी बेती, कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत और ख़बरगीरी और निगरानी की जाए फी बेती हज़रत आयशा के पास, हज़रत आयशा के पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत हो, ख़बरगीरी हो बीमारी में। युमर्रज़ा इसके माने हैं बीमार की निगरानी करना, बीमार की खिदमत करना। فأذن له اجازت हो गई, فخرج النبي صلى الله عليه وسلم بين رجلين, بس رسول الله صلى الله عليه وسلم نکلے دو آدمیوں کے درمیان, تخط رجلاه في الارض, ان کے رجلین خط بنا رہے تھے زمین پر, یعنی زمین پر پاؤں کو کھینچتے تھے, पाँव को अच्छी तरह उठा नहीं सकते थे तकलीफ़ और बीमारी की वजह से। अब जिस नमाज के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले थे वो कौन सी नमाज थी, इसमें इख्तलाफ है। हज़रत मौलाना अनवर शाह कश्मीरी ने एक जगह फरमाया है
چار نمازوں کے لیے نکلے تھے، مغرب، عشاء، فجر اور ظہر. مولانا شبیر احمد عثمانی نے فرمایا ہے کہ یہ بات صحیح نہیں ہے، مغرب کے لیے نکلنے کے بارے میں فرمایا ہے کہ مغرب کے لیے نکلے تھے لیکن صحن میں نکلے تھے، مسجد میں نہیں نکلے تھے. اور یہ روایت نسائی میں موجود ہے جس میں ام فضل ابن عباس کی والدہ، ان سے روایت مروی ہے نسائی میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے اور مغرب کی نماز کے لیے نکلے، فصلی بنا المغرب فی بیتہ یا فی البیت، مغرب کی نماز گھر پر پڑھائی. اس سے معلوم ہوا کہ جن روایات میں مغرب میں خروج کا ذکر ہے وہ خروج الی الصحن ہے، خروج الی المسجد نہیں ہے، مسجد کی طرف نہیں نکلے تھے. تو معلوم ہوا کہ مغرب کے لیے حضرت نہیں نکلے تھے، اور جو عشاء کی بات فرمائی ہے اس میں تحقیق یہ ہے کہ عشاء کے لیے نکلنے کا ارادہ کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر پانی ڈالا گیا، پھر بے ہوشی آئی، پھر پانی ڈالا گیا، اس کے بعد حضرت نے فرمایا کہ ابو بکر صدیق سے کہہ دو کہ وہ نماز پڑھا دے، عشاء کے لیے بھی نہیں نکلے. نمبر تین، فجر کے لیے بھی نہیں نکلے، اور فجر میں جس نکلنے کی کا ذکر ہے وہ روایت ضعیف ہے، اور اس روایت میں ابن لہیعہ ہے، اس میں یہ مذکور ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز میں نکلے، ایک رکعت ہو چکی تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور مسبوق ایک رکعت پڑھ لی اور ایک رکعت بعد میں پڑھ لی، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انصرف الی جذع، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مڑ گئے اور آ گئے الی جذع من النخلہ، کھجور کے تنے کے پاس، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں تکیہ لگایا اور ہم نے ان کو دیکھا. یہ روایت بھی صحیح نہیں ہے اور صحیح روایات کے خلاف ہے، اور صحیح روایات کا ذکر یہ تو ہو گیا، یہ ایک بیان کرتا ہوں تو اس کے بعد پھر حوالے نکالیں گے انشاءاللہ. تو یہ فجر والی روایت بھی صحیح نہیں ہے. ہاں، ظہر والی روایت صحیح ہے، ظہر کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعرات کے دن بیمار ہو گئے تھے، اور جمعرات کو مغرب کے وقت بیمار ہوئے تو مغرب میں نہیں نکلے. تو اس کے بعد مغرب اور عشاء دو نمازیں ہو گئیں، اس کے بعد جمعہ کا دن، ہفتے کا دن، اتوار کا دن، ان تین دنوں میں 15 نمازیں ہیں، تین دنوں میں 15 نمازیں ہیں، جمعہ، سیٹرڈے اور اتوار، ان کے ساتھ مغرب اور عشاء کو ملا دے جمعرات میں تو کتنے ہو گئے؟ 17. اس کے ساتھ پیر کے دن فجر کی نماز ملا دیں
तो 18 हो गए। इन 18 नमाजों में एक नमाज के लिए निकले थे। कौन सी नमाज के लिए निकले थे? जोहर की नमाज। वो जोहर की नमाज या जोहर की नमाज थी यौमुस सबत में, या जोहर की नमाज थी यौमुल इतवार। जुम्मा तो नहीं था, इसलिए तो उसको जोहर नहीं कहते, जुम्मा कहते हैं। तो उम्मत ने 17 नमाजें रसूलुल्लाह हजरत अबू बकर सिद्दीक की पीछे पढ़ी और एक नमाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीछे पढ़ी उन दिनों में। तो जोहर की नमाज के लिए निकले थे। इमाम शाफी फरमाते हैं असर की नमाज के लिए, और अल्लामा इराकी कहते हैं जोहर की नमाज के लिए। तो इराकी की बात ठीक है और अहादीस के साथ मुआफिक है। अब इन अहादीस के लिए यहाँ नहीं बल्कि सफ़ा 94 और 95 को जिक्र देख लो हमारी किताब में। तो 94 और 95 को देख लें, पहले 94 को देख लें हमारी किताब में। देखो 94 में एक रिवायत है सफ़ा की इब्तिदा में, उस पर निशान भी लगा दो। हद्दसना अबू मामर, ये रिवायत किसी को मिल गई या नहीं जी? मिल गई किसी को? उसमें है लम यखरुज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलासन, 3 दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं निकले, जुम्मा सनीचर इतवार। और जमेरात को तो निकले थे, हाँ मगरिब के बाद नहीं निकले, मगरिब के वक्त से फ़ौक़ीमत सलातु ذهب أبو بكر يتقدم فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم بالحجاب فرفعه رسول الله صلى الله عليه وسلم نے اٹھایا فجر کے وقت فلما وضح وجه النبي صلى الله عليه وسلم جب چہرہ واضح ہوا ما نظرنا منظرا كان أعجب إلينا من وجه النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم کا چہرہ سب سے واضح تھا فأومأ النبي صلى الله عليه وسلم بيده إلى أبي بكر أن يتقدم وأرخى النبي صلى الله عليه وسلم الحجاب والرسول الله صلى الله عليه وسلم نے پھر حجاب کو فجر کے وقت رسول صلى الله عليه وسلم نے حجاب کو اتارا حضور صلى الله عليه وسلم نے حجاب کو لٹکایا فلم يقدر عليه تو حضور کی رویت پر قدرت نہیں ہوئی हत्ता माता, यहाँ तक कि उस दिन वफात पा गए। मालूम हुआ फजर की नमाज के लिए नहीं निकले, और ये रिवायत सही नहीं है कि निकले और मसबूक थे और फिर वहाँ बैठ गए और सब ने उनको देखा। समझ गए रिवायत? तो ये फजर की बात है, इसलिए कि उसी दिन फजर के बाद इंतकाल हुआ था जोहर के वक्त। तो ये 94 सफ़े से पता चला कि फजर वाली रिवायत सही नहीं है। अब उसके बाद आप आइए सफ़र 95। सफ़र 95 में लंबी रिवायत है, उस लंबी रिवायत को आप देख ले। वो रिवायत है हद बाबुन इज़ार इमाम मुकौमन फ़अम्महुम। ये रिवायत लंबी रिवायत है, उसमें ये मस्कूर है। मैं इबारत पढ़ता हूँ और आप चश्मा लगाकर इबारत को मालूम कर लें। फरमाते हैं ऐशा के वक्त फ़क़ाल असल्लन्नास कुल्ना हुम यंतज़िरूनका या रसूलल्लाह वन्नास रुकूफ़ुन फ़िल मस्जिद यंतज़िरूनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐशा में لصلاه العشاء الاخره عشاء کے لیے عبارت آپ کو ملی یا نہیں ملی؟ ہاں جی
मिल गई, उस पर निशान लगा दो तो आपके लिए हो जाएगी आसानी। तो ऐशा के लिए नहीं निकले। فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر بأن يصلي بالناس, نماز پڑھا دے پھر ایک سطر کو چھوڑ دے, بلکہ دو سطروں کو, تو اس پر نشان لگا دے. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم وجد من نفسه خفة فخرج بين رجلين أحدهما العباس لصلاة الظهر. مل گئی صلاة الظهر یا نہیں؟ صلاة الظهر کے لیے نکل گئے. اس لیے صرف صلاۃ ظہر کے لیے نکلنا مذکور اور ثابت ہے. تو محققین علماء فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق کے پیچھے کوئی نماز نہیں پڑھی, حضرت ابو بکر صدیق کے پیچھے, اور ابو بکر صدیق کے پیچھے جب پہنچ گئے تو حضرت ابو بکر پیچھے آ گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے ہو گئے, اور اگر کوئی کہے کہ ترمذی کی روایت میں مذکور ہے اور نسائی کی روایت میں مذکور ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کی پیچھے نماز پڑھی, صلی اللہ علیہ وسلم خلف ابی بکر قاعدا, تو وہ روایت یا مرجوح ہے صحیحین کے مقابلے میں اور یا مؤول ہے. اس کی تاویل بہت آسان ہے, وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی ابو بکر کی پیچھے, یعنی نماز کو شروع کیا, شروع کرنے کے بعد پھر ابو بکر صدیق پیچھے ہٹ گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے ہو گئے. اس لیے کہ جب مقتدی بند ہو جائے اور دوسرے کو آگے کرے گا تو اس کو آگے کرے گا جس نے نماز شروع کی ہے, جس نے نماز کو شروع نہیں کیا خارج الصلاۃ ہے, اس کو تو آگے نہیں کر سکتا. تو اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اقتداء کر لی اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے ہو گئے اور ابو بکر صدیق پیچھے ہو گئے. تو صلاۃ کا یہ مطلب ہے. اور یہ اس موقع پر جب عصر کا وقت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلح کے لیے گئے تھے عمر بن عوف قبیلے کے درمیان, پھر جب واپس آئے تو ابو بکر صدیق نماز پڑھا رہے تھے, تو ابو بکر پیچھے ہو گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے ہوئے. اور روایات میں آتا ہے کہ جہاں سے ابو بکر صدیق نے قراءت چھوڑی تھی وہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قراءت شروع فرمائی, جس سے احناف استدلال کرتے ہیں کہ مقتدی کے اوپر فاتحہ نہیں, امام کے اوپر فاتحہ ہے, اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اقتداء کر لی اور آگے ہو گئے اور پھر وہاں سے شروع کیا جہاں سے ابو بکر نے چھوڑا تھا, یعنی سورہ فاتحہ نہیں پڑھی, یا اگر سورہ فاتحہ پڑھی ہو تو کچھ پڑھی اور کچھ نہیں پڑھی. تو اس سے استدلال کرتے ہیں کہ امام کے ذمے تو ہے لیکن مقتدی کے ذمے سورہ فاتحہ نہیں. ابن ماجہ میں یہ روایت گزر چکی ہے. اب فرماتے ہیں قال عبيد الله فأخبرته, قال عبيد الله فأخبرت عبد الله بن عباس, میں نے ابن عباس کو بتایا. فقال أتدري من الرجل الآخر, دوسرا آدمی کون تھا جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سہارا دیا تھا؟ قلت لا, قال هو علي بن ابي طالب.
بعض لوگ کہتے ہیں کہ چونکہ حضرت علی اور حضرت عائشہ کے درمیان ناراضگی چل رہی تھی اس لیے حضرت عائشہ نے علی کا نام نہیں لیا، اور اس کے دو جواب ہیں، ایک تو یہ ہے کہ چونکہ حضرت علی اکیلے نہیں تھے بلکہ آدمی بدلتا رہتا تھا، حضرت علی، حضرت اسامہ، فضل ابن عباس اور ایک روایت میں اب حضرت بریرہ کا بھی ذکر ہے سنن ابن ماجہ میں، اگرچہ وہ روایت ان کے مقابلے میں کمزور ہے لیکن اس کا ذکر ہے، تو اس لیے کہ متعین نہیں تھا حضرت عائشہ نے ذکر نہیں کیا، اور بالفرض اگر مان لیا جائے کہ حضرت عائشہ اور حضرت علی کے درمیان ناراضگی تھی تو وہ ناراضگی اوپر سے ہوتی تھی، قلباً نہیں تھی، ناراضگی ظاہراً تھی، جیسے حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے فرمایا مجھے پتہ چلتا ہے کہ تم مجھ سے ناراض ہو یا راضی، جب تم مجھ سے ناراض ہو تو تم کہتے ہیں ورب ابراہیم علیہ السلام، اور جب راضی ہو تو کہتی ہے ورب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو حضرت عائشہ نے فرمایا ٹھیک ہے لیکن حضرت یہ ناراضگی اوپر سے ہے، قلب سے نہیں، دل سے نہیں، جیسے کوئی استاد طالب علم سے ناراض ہو جائے اور کہے باہر کھڑے ہو جاؤ کیوں دیر سے آئے، شریر شیطان، تو یہ اوپر سے کہتے ہیں، دل سے تو اپنے جو تلامذہ اور طالب علم ہیں ان سے محبت ہوتی ہے، وکانت عائشۃ تحدث ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال بعدما دخل بیته واشتد وجعه، اور بیماری زیادہ ہو گئی، فرمایا حریق علی من سبع قرب، مجھ پر ڈال دو سات مشکیزوں کے سے پانی، یہ حریق اصل میں ہے اریق، اراق یریق اراقتن، تو حمزہ کو ہا سے تبدیل کیا اس لیے کہ حمزہ اور ہا دونوں حلقی ہے، یا حمزے کو ہا سے تبدیل کیا اس لیے کہ جب آدمی زور سے کوئی کام کرتا ہے، زور سے پانی ڈالتا ہے یا زور سے کسی بس کو دھکا دیتا ہے تو اس میں ہا کی آواز آتی ہے، ہو، زور لگا دو، زور لگانے کے لیے ہا کی آواز آتی ہے، تو حریقو سے حریقو بن گیا، اور بعض روایات میں ہے احریقو ہے، تو یہ احریقو میں اصل میں تو اراق یریقو ہے، یہ ہا زائد ہے، مراح الارواح میں لکھا ہے کہ یہ ہا زائد ہے، اور ہا اس لیے زائد ہے کہ زور لگانے کے وقت ہا کی آواز آتی ہے، ہو کی آواز آتی ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ یہ ہا حرکت سے بدل ہے، حرکت سے عوض ہے، اس لیے کہ اراقہ اصل میں ہے ارعقہ، تو ارعقہ میں حمزہ کی حرکت را کو دی اور حمزہ کی حرکت کے بدلے میں ہا کو لایا گیا، یہ سیبوے نے کہا ہے، لیکن سیبوے بہت بڑے آدمی ہیں لیکن یہ بات سمجھ میں نہیں آتی اس کی، کہ عراقہ جب اصل میں ارعقہ ہے تو حمزہ کی حرکت را کو دے دی تو حمزہ کی حرکت تو باہر چلی گئی، اوپر چلی گئی، تو یہ کہنا کہ اس کی عوض میں ہا آ گئی، اس کی عوض میں ہا کیسی آ گئی، وہ حرکت کہی آپ باہر تو نہیں گئی، وہ اوپر چلی گئی، اس میں اس کی عوض کی کیا ضرورت ہے، عوض تو تب ہے جب اس کو اڑایا جاتا، اڑایا تو نہیں گیا،
حریق علی من سبع قرب، سات مشکیزوں سے، کہتے ہیں یہ سات عاملین کی خصوصیت کی طرف اشارہ ہے، جو عاملین عمل کرتے ہیں، اور کہتے ہیں سات مرتبہ یہ پڑھو یا سات مرتبہ یہ لکھو یا اتنی مرتبہ لکھو، تو اس کی طرف اشارہ ہے کہ یہ جائز ہے، جواز کے درجے میں ہے. اور بعض روایات میں، دوسری روایات میں آتا ہے کہ یہ سات مشکیزیں سات کنوؤں سے لانا چاہیے، سات کنویں ابیار مدینہ منورہ میں جو حاشیہ میں لکھے ہیں، نمبر ایک بیر اریس جس میں انگوٹھی گر گئی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عثمان کے زمانے میں، نمبر دو بیر غرس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے وضو فرماتے تھے، نمبر تین بیر بضاعہ جس کا پانی کھیت وغیرہ میں پہنچتا تھا، نمبر چار بیر بصہ سواد کے ساتھ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے پانی سے اپنا سر دھویا تھا، نمبر پانچ بیروحا جو بیروحا گزر چکا ہے، بیر عبس یہ بھی ایک کنواں ہے، بیر روما جس کو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے خرید کر وقف کیا تھا. لم تحلل اوکیتہن جس کی رسی نہیں کھولی گئی ہو، لم تحلل اوکیتہن یا اس طرف اشارہ ہے کہ تکون مملوءۃً بھری ہوئی ہو، اس کی رسی کو کھول کر اس کا پانی باہر نہیں نکالا گیا، یا لم تحلل اوکیتہن اشارہ ہے ان کے پانی کی صفائی کی طرف، لوگوں نے استعمال نہیں کیا، صاف ہے. لعلی اعہد الی الناس شاید کہ میں لوگوں کو وصیت کروں. اور سات اس طرف اشارہ ہے، سات کی خصوصیت کے ساتھ کمال کی طرف اشارہ ہے، کامل ہونے کی طرف، جیسے آپ کو بتایا تھا کہ واو ثمانیہ آتا ہے، واو ثمانیہ کا مطلب یہ ہے کہ سات مکمل ہو گئے، اب اس کے بعد واو ہے. سبعتم وثامنہم قلبہم، وثامنہم آیا ہے، فانبتنا فیہا حبا وعنبا وقضبا وزیتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاکہتا وابا. یہ واو ثمانیہ کے لیے آتا ہے، یا جیسے آپ کو بتایا تھا کہ انسان کو نطفے سے پیدا کیا، پھر اللہ تبارک و تعالی نے نطفے کو، اللہ تعالیٰ نے سلالۃ من طین سے پیدا کیا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو نطفہ بنایا، فی قرار مکین، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو مضغہ بنایا، پھر علقہ بنایا، اور اس کے بعد پھر آخر میں آتا ہے ثم انشأناہ خلقا آخر فتبارک اللہ احسن الخالقین. تو یہ تفصیل آپ کو وہاں سنائی گئی تھی جہاں وہ روایت آئی ہے کہ ایمان کے کچھ اوپر 60 شعبے ہیں اور ایمان کے کچھ اوپر 70 شعبے ہیں. وہاں ہم آپ کو بتایا تھا کہ سات کمال پر دلالت کرنے کے لیے آتا ہے. اجلس فی مخضب، یہ محل ترجمۃ الباب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بٹھایا گیا فی مخضب، اب یہ مخضب کبیر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹپ میں جو پھیلا ہوا ہو اس میں بٹھایا گیا. حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کے لیے زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم حفصہ سے بدل ہے یا بیان ہے،
ثم اتفقنا نصب علیہ تلکا، پھر ہم نے شروع کیا کہ ان کے اوپر ڈالتے رہے، من تلکا یعنی تلک القرب السبع، حتی اتفق یشیر الینا، ہم کو اشارہ کیا، اتفق شرع ان قد فعلتن کہ تم نے یہ کیا، ثم خرج الى الناس في صلاة الظهر يوم السبت او يوم الاحد، اس لیے کہ پیر کے دن اس وقت انتقال ہوا تھا تقریبا ضحا کے وقت، اور یا ظہر کی ابتدا میں ظہر کے وقت، اور جمعہ بھی مراد نہیں، تو اس لیے یوم السبت یا یوم الاحد مراد ہے، تو مصنف نے اس لمبے باب کو رکھا کہ غسل وضو دونوں کے لیے کسی برتن کی بھی خصوصیت نہیں، کوئی بھی ہو، صغیر اور کبیر کی خصوصیت بھی نہیں، صغیر ہو یا کبیر ہو اس کی میٹیریل کی خصوصیت بھی نہیں، کوئی بھی میٹیریل ہو، اور یہ کہ اگر وہ لوہے سے ہو یا پیتل سے ہو تو یہ مت کہو کہ یہ ریح الاسنام ہے، اور یہ مت کہو کہ مالی ارا علیک حلیت اہل النار، یہ اہل النار کی حلیہ ہے، ایسا نہیں ہے، یہ بالکل جائز ہے. اب ما قبل میں اس کا ذکر تھا کہ غسل اور وضو برتن میں ہو، اور اب فرماتے ہیں وضو من الطور، تو فی الطور اور من الطور، فی الظرف و من الظرف، فی الوعاء و من الوعاء، اس میں فرق یہ ہے کہ فی الوعاء تو یہ ہے کہ ہاتھ صاف ہے، پاک ہے، اور وہاں سے پانی لیتا ہے، ٹھیک ہے، جائز ہے، اور من الطور یہ ہے کہ لوٹا ہے، لوٹے سے پانی ڈالتا ہے اور وضو کرتا ہے. تو ماقبل میں فی کا ذکر تھا، یہاں من کا ذکر ہے، دونوں میں یہ فرق ہے. جی بتلائیے. اور ولی عہد ہے یا نہیں؟ جی ہاں، یہ سب تھا، یہ نہیں، یہ وہ نہیں، ہاں ولی عہد مجھے.